عمرہ ادا کرنے کے دوران احرام باندھے ہوئے خانہ کعبہ کے ساتھ تصویر دوران طواف کھینچنا درست ہے یا نہیں؟ میرے بھائی سوال لکھ کر بھیجیں، سوال لکھ کر بھیجیں، اللہ آپ کو جزائے خیر دے۔ میرے بھائی گزارش یہ ہے کہ طواف کرتے ہوئے تصویر کھینچنا اس کا مقصد کیا ہے؟ جی یہ تصویر کس کو دکھانی ہے؟ اپنے آپ کو، لوگوں کو؟ میرے بھائی لوگوں کو یہ بتانا کہ میں نے عبادت کی ہے، یہ کہاں کی عقل مندی ہے؟ عبادت تو چھپانے والا عمل ہے سوائے ان عبادات کے جو آپ چھپا نہیں سکتے۔ مثلا طواف آپ سب کے سامنے کر رہے ہیں، کئی لوگوں نے دیکھ لیا، ٹھیک ہے جنہوں نے دیکھ لیا دیکھ لیا، دوسروں کو جا کے بتانا کہ میں یہ دیکھو طواف کر کے آیا ہوں، میرے بھائی یہ ریاکاری ہے، غلط ہے۔ اپنی عبادات کو چھپانا چاہیے الا یہ کہ اس کا کوئی مقصد ہو۔ اور پھر تصویریں کھینچنا، تصویروں سے میرے بھائی ہر ممکن اجتناب کریں، تصویروں سے جتنا پرہیز کر سکتے ہیں اتنا ہی میرے اور آپ کے لیے بہتر ہے۔ تو اس لیے میرے بھائی یہ عمل مناسب نہیں ہے۔